नाजरीन, चिन्योर थाना सदर के इलाके में इंतहाई अफसोसनाक वाक़या पेश आया है कि एक जालिम सफाक खातून के हाथों उसका शौहर कत्ल हो गया है अपने आशना के साथ मिलकर। उसने कत्ल क्यों किया है, वजह क्या है, क्या उसके अपने आशना के साथ इतने तलाकात क्लोज हो चुके थे जिसकी वजह से उसने अपने रास्ते से ये कांटा हटाना पड़ा और 8 घंटे की नींद पूरी करती रही, लंबी तान के सोती रही और सहन में उसके शौहर की डेड बॉडी पड़ी रही। फैमिली को कैसे शक होता है। उसके बाद जब पुलिस हरकत में आती है उसके बाद वो सारे का सारा चिट्ठा चट्ठा खोल देती है कि मैंने अपने शौहर को कत्ल किया है या अपने अशना ने कत्ल किया है। ये तो असल हक़ाइक़ आगे चल के आपको पता चलेंगे। आपने हमारी पूरी वीडियो के साथ जुड़ के रहना है। वीडियोस की इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगती है तो लाजमी लाइक कर दिया करें और कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इज़हार जरूर किया करें, क्योंकि हमारी हौसला अफजाई होती है जब आप कमेंट्स अच्छे करते हैं और वीडियोस को लाइक करके आप हमें सपोर्ट करते हैं तो हमें बहुत अच्छा लगता है। आगे चल के आपको तमाम हकीकत के साथ आगाह करते हैं। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, एक बार फिर आपकी खिदमत में मुदस्सर रवान हाजिर हो चुका है। नाजरीन, चिन्योर थाना सदर के इलाके में एक ऐसा दिलखराश वाक़या पेश आया है। नाजरीन, बताया जाता है कि खातून के एक लड़के के साथ नाजायज़ तलाकात होते हैं और उसका शौहर जो है ना रक्षा चलाता है, दिन भर अपनी मेहनत मजदूरी करता है अपने बच्चों के लिए, लेकिन ये नहीं पता उसकी खातून घर में क्या रंगरलियां मना रही है, नशावर चीजें गोलियां जो हैं वो देती, उससे उसकी बेहोशी हालत में सो जाती है। वो रंगरलियां मनाती है अपने अशना के साथ मिलकर और घर में इस तरह के और भी मुतअद्दिद आपको बता चुका हूं कि जो कत्ल व गैरत होते हैं, वाक़यात होते हैं, टिकटॉक की वजह से होते हैं या इस तरह के बुरे कामों की वजह से कितने खानदानों के खानदान तबाह हो चुके हैं। तो ये जब उसके शौहर को थोड़ा बहुत शक होने लगता है तो वो अपना टाइम चेंज करता है। मतलब यह कि वो सुबह 6 बजे रक्शे पर सवारी उठाने के लिए निकलता है तो शाम को मगरिब के बाद आता होगा 8 बजे 9 बजे। उसने टाइम चेंज कर लिया, उसने दिन को भी आना शुरू कर दिया। मतलब वो घर 1 से 2 घंटे आराम करता। मुबैन इत्तलात के मुताबिक जो हमारे पास ज़राए रिपोर्ट जो पहुंची है वो आपके सामने रख रहे हैं। उसके बाद वो घर जब एक दिन आता है तो उसके पास मोबाइल, उसकी बीवी के पास जो है ना कॉल आ जाती है उसके आशना के साथ। पहले भी उस शौहर को शक था कि मेरी बीवी जो है ना किसी के साथ उस तरह के नाजायज़ तलाकात तो नहीं है, क्योंकि इस तरह की जब कि रात को नशावर चीज़ें देकर, गोलियां देकर उसको बेहोश किया जाता है। उसके बाद वो खातून सही जो है ना वो चौको चबंद हो जाती है और बताती है कि मेरे शौहर को शक हो गया, आप कॉल ना किया करो। लेकिन उसका शौहर जब टाइम चेंज करके आता है तो एक दिन उसके आशना की कॉल आ जाती है। जब वो घर में आराम फरमा रहा होता है तो वो कहता है किसकी कॉल है। वो फौरन भाग जाती है बाहर सेन में कि कहती है मेरे रिश्तेदार की कॉल है, मेरे भाई की है, फलां फलां। आगे से वो इग्नोर कर देती है कि मेरे शौहर को क्या पता है। लेकिन मर्द होता है, जो एक घर में मर्द है, कमाता है, लेकिन वो सारी हर चीज पर नजर रखता है। घर पर कोई भी इस तरह के वाकयात होते हैं। उसके बाद जो चटा चटा नाज़रीन खुला है ना वो आप आगे जाके सुनेगा। एक्सक्लूसिव न्यूज है, आगे जो असल हक़ाइक़ आपको बताऊंगा कि इस शातिर औरत ने क्या किया है, उसके बाद पुलिस को कैसे शक हुआ, फैमिली को कैसे शक हुआ, ये सारी हकीकत आपको बताता हूं। लेकिन ये ऐसा आपको एक स्टोरी शुरू से बताऊंगा तो तभी आपको समझ लगेगी। उसके बाद वो शौहर को जब शक पड़ता है तो वो अपना घर छोड़ देता है। अपना घर छोड़ने के बाद वो फैसलाबाद चला जाता है। फैसलाबाद में किराए का मकान लेता है, वहां जाके अपना रक्शे पर फिर से काम, मेहनत मजदूरी शुरू कर देता है। वो अपने अशना, जब एक औरत को बुरी लत लगी हो ना, गलीज कामों से पीछे नहीं हटती हैं। उस खातून ने फिर से अपने अशना के साथ मिलकर एक प्लानिंग बनाई और प्लानिंग बनाने के बाद उसने अपने अशना को फैसलाबाद में बुलवा लिया। जब बुलवा लिया तो उसका शौहर सुबह शाम अपनी मेहनत मजदूरी करता कि अब जो है ना मैं अपनी बीवी की उस अशना के साथ जान छुड़वाई हूं, अभी ये काम बुरे काम से बच जाएगी और नहीं करेगी। लेकिन मैं पहले भी बता चुका हूं, इस तरह की जो लत लगी होती है एक ऐसी सफाक औरतों को, वो कभी भी पीछे नहीं हटती हैं, कोई ना कोई नुकसान करवाती हैं। उसके बाद एक रात जब उसका अशना घर में मिलने आता है, प्लानिंग करते हैं उसको, यानी कि नशा व चीजें खिलाई जाती हैं तो वो कहते हैं कि वो बेहोश हो जाएगा या सो जाएगा तो हम अपने जो है ना रंगरलियां मनाएंगे अपने अशना के साथ। उसकी घिनौनी प्लानिंग देखें। वो जब उसका शौहर सो जाता है तो तकिया, उसके बाद घर में रस्सियां वो लेके रख देते हैं कि जब ये सो जाएगा इसके हाथ पांव बांध देंगे, अगर इसने चूं चुना की तो तकिया इसके मुंह पे दे देंगे। अब एक कमरे में 7 जो है ना शौहर सोया हुआ है एक चारपाई पे और एक चारपाई पर वो सफाक बेशरम औरत। मैं अब क्या बोलूं, हमारी वीडियोस बहन बेटियां देखती हैं
اور اس طرح کے واقعات ہم نہیں بتا سکتے اصل حقائق۔ خاتون اپنے اشناق کے ساتھ مل کر جب رنگ رلیاں منانے لگتے ہیں تو اس رات کو جو نشہ آور چیز ملا کے دی تھی شوہر کو، یعنی کہ وہ اثر نہیں کرتی ہیں، وہ بے ہوش نہیں ہوتے ہیں۔ وہ دیکھتا ہے کہ یہ کیا ہو رہا ہے کہ اس کی بیوی کسی اور غیر مرد کے ساتھ رنگ رلیاں منا رہی ہے۔ وہ فوراً اٹھتا ہے اور چرپائی پہ کھڑا ہو جاتا ہے، وہ بھی کھڑا ہو جاتا ہے، تو وہ کس طرح گتھم ہو جاتے ہیں، آپس میں لڑائی جھگڑا کرتے ہیں۔ اوپر چھت میں پنکھا چل رہا ہوتا ہے، اس چھت کے ساتھ اس کے ہاتھ ٹکراتے ہیں۔ جب ہاتھ ٹکراتے ہیں تو وہ پنکھا نیچے آ کے گرتا ہے۔ اب دیکھیں ان کی پلاننگ کہ اس خاتون نے، جو پولیس رائے رپورٹ کے مطابق اس نے بتایا پولیس کو کہ اس نے خاتون نے فوراً جا کے اس کے پاؤں پکڑے ہیں، اور جو صفاق آشنا ہے اس نے جو پنکھے کے ساتھ تار ٹوٹی ہوئی تھی، لٹکی ہوئی تھی، اس تار کے ساتھ اس نے اس کو کرنٹ دیا، ٹانگوں پہ لگائے، اس کے ہاتھوں پہ لگائے، اس کے دماغ پہ لگائے، سر پہ لگائے۔ اسی کرنٹ کی وجہ سے اس کی ڈیتھ ہو گئی، موقع پہ ہی جاں بحق ہو گیا۔ اس کے بعد اس کی ڈیڈ باڈی، جب اب آ کے بتاتا ہوں کہ کیسے پولیس کو کیسے شک ہوا، اس کے بعد اس کی ڈیڈ باڈی سین میں پڑی رہتی ہے۔ سین میں پڑنے کے بعد خاتون اپنے رات کو رنگ رلیاں منا کر دن کو اپنی نیند پوری کر رہی ہوتی ہے کمرے میں، جب سو رہی ہوتی ہے۔ اس کے شوہر کی جو ڈیڈ باڈی سین میں پڑی ہوتی ہے، اس کے رشتہ دار جو ہیں، ریلیٹیو جو ہیں، وہ اپنا افسوسناک اس طرح رونا دھونا کرتے ہیں، کیونکہ ان کی ایک ایسی قیمتی جان چلی جاتی ہے کہ کس طرح یہ واقعہ پیش آیا ہے۔ جب اس خاتون سے پوچھتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ پنکھا ٹھیک کر رہا تھا جس کی وجہ سے اس کو کرنٹ لگا ہے اور یہ موقع پہ جاں بحق ہو گیا ہے۔ اس کے بعد خاتون 8 گھنٹے نیند پوری کر لیتی ہے، تدفین ہو جاتی ہے۔ جب پورے خاندان کو شک ہوتا ہے کہ یہ خاتون سو رہی ہے، اس نے کیا کیا ایسا کام جس کی وجہ سے یہ جو ہے نا، اس کو کوئی پرواہ نہیں اپنے شوہر کی۔ پھر پولیس کو کال کی جاتی ہے، تھانہ صدر کے جو SHO صاحب ہیں محمد علی صاحب، جب رپورٹ کی جاتی ہے تو اس کے بعد وہ خاتون کو پوچھ گچھ کے لیے تفتیش کی جاتی ہے۔ تو خاتون جو ہے نا، کچھ پہلے تو ٹال مٹول کرتی ہے کہ نہیں مجھے نہیں پتا کس نے قتل کیا ہے، اس کو کرنٹ لگا ہے، نہیں اس قتل نہیں ہوا، اس کو کرنٹ لگا ہے، یہ ہے وہ ہے۔ لیکن خاتون نے اپنے اشناء کو بچانے کے لیے، اپنی گھنونی حرکات کرنے کی وجہ سے اس نے سارے راز چھپائے رکھے کہ میرے راز نہ فاش ہو جائیں خاندان کے سامنے، اور اس ظالم صفاق عورت نے اپنے اشناء کے ساتھ مل کر اپنے شوہر کو تو قتل کر دیا۔ جب پولیس مکمل تفتیش کرتی ہے، اس کے لٹر پریڈ کرنے کے بعد وہ خاتون مان جاتی ہے اور وہ بتا دیتی ہے کہ میرا اشناء فلاں فلاں ہے اور وہ اس جگہ رہتا ہے، وہ بھی یہاں سے بھاگ گیا ہے۔ پولیس اس کو بھی گرفتار کرتی ہے۔ تو ناظرین یہ دیکھ لیں کہ وہ سارا چٹا کھول دیتی ہے کہ میرے ناجائز تعلقات تھے میرے اشناء کے ساتھ، تو اس لیے میں نے اپنے شوہر کو، ہمیں نہیں پتا تھا کہ اس کا قتل ہو جائے گا، لیکن بس یہ آپس میں یعنی کہ بے ہوش نہیں ہوا اس رات، تو یہ دونوں جو میرا اشناء ہے اور میرے شوہر ہیں آپس میں گتھم ہوتا ہے، جس کی وجہ سے وہ پنکھا گر جاتا ہے، پنکھے کی تاروں سے جو ہے نا ہم اس کو کرنٹ لگا کر اس کی ہلاکت کر دیتے ہیں کہ اب جو ہے نا یہ راز کھول دے گا یا طلاق دے دے گا یا اس طرح کے واقعات جو ہوتے ہیں۔ تو اس کے بعد انہوں نے ساری تفصیلات بتا دی۔ اس جو ظالم صفاق قاتل ہے اور اس بیوی کا یعنی کہ اس خاتون کا جو آشنا ہے، ان دونوں نے بری طرح اس شوہر کو قتل کر دیا۔ تو ناظرین یہ افسوسناک واقعہ پیش آیا ہے کہ اس طرح کی جو ظالم صفاق عورتیں ہوتی ہیں اپنے اشناؤں کے ساتھ مل کر اپنے شوہر کو قتل کرتی ہیں۔ میں بھی ایک ریکویسٹ ہی کر سکتا ہوں، اور ہم کیا کر سکتے ہیں کہ CM پنجاب محترمہ مریم نواز شریف صاحبہ سے اور پنجاب پولیس سے کہ اس طرح کے جب واقعات ہوتے ہیں تو لوگ تو ہاف فرائی بھی ہو جاتے ہیں، ملزمان جو ہوتے ہیں ہاف فرائی بھی ہوتے ہیں، فل فرائی بھی ہو جاتے ہیں۔ لوگ ہمیں کومنٹس کرتے ہیں کہ بھائی یہ عورتیں کیوں نہیں ہاف فرائی یا فل فرائی ہوتی ہیں، کیوں اگر مریم نواز شریف صاحبہ کی ریڈ لائن ہے خاتونیں تو ان کو بھی تو سزا ملنی چاہیے، کیونکہ یہ بھی ایک ایسی ملزمہ ہوتی ہیں جو قتل کرتی ہیں اپنے اشناؤں کے ساتھ مل کر یا خود بھی قتل کر دیتی ہیں، تو ان کو سزا ملنی چاہیے۔ تو ان کو بھی ہاف فرائی یا فل فرائی کرنے چاہیے۔ ایک دو واقعات اگر اس طرح ہو جائیں تو پھر کوئی بھی خاتون اپنے اشناء کے ساتھ مل کر یا اپنے شوہروں کو اس طرح قتل کوئی بھی نہیں کرے گی۔ تو ہماری یہ چھوٹی سی ایک التماس ہے، عرض ہے، اگر ہماری یہ اس ویڈیوز کے تسلسل سے سنی جائے تو اگر کوئی ہاف فرائی ہو جائے یا فل فرائی ہو جائے تو اس کے بعد کوئی بھی خاتون اپنے شوہر کو قتل نہیں کرے گی، چاہے اس کا جتنا بھی پیارا آشنا ہوگا جو بھی ہوگا۔ میں ان بہن بیٹیوں سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ خدارا اپنے گھر برباد کیوں کر رہی ہیں؟ جب آپ کے والدین نے، آپ کے بھائیوں نے، آپ کے رشتے
آپ کے شوہروں کو دے دی ہیں جب شادیاں ہو چکی ہیں، رضامندی سے ہو جاتی ہیں، بچے بھی ہو جاتے ہیں، برے کاموں کی جانب آپ کیوں راستہ اختیار کرتی ہیں جس کی وجہ سے یہ واقعات اس طرح کے ہوتے ہیں؟ خدارا ان چیزوں سے بچیں، اپنے گھر بچائیں، اپنی فیملیوں کو بچائیں، اپنے بچوں کو بچائیں۔ تو ناظرین، ہماری جو انفارمیشن ہے یہ آپ کو کیسی لگی ہے آپ نے کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کرنا ہے۔ تب تک کے لیے اپنے میزبان کو اجازت دیجیے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔